السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معزز ناظرين سامعين كرام، أمید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو اور آپ کے تمام خاندان والوں کو اپنی حفاظت میں رکھے. معزز ناظرین، آج ہم ان شاء اللہ تعالیٰ اس ویڈیو میں مقدمہ میں کامیابی کے لیے یہ بہت ہی قیمتی اور قرآنی دعا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ سیکھیں گے. اس دعا کو روزانہ 100 مرتبہ پڑھنے سے ہر قسم کی تکلیف پریشانی سے نجات ملتی ہے، اور مقدمہ کوئی بھی ہو جس میں انسان پھنسا ہو تو اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرماتا ہے، مصیبت سے چھٹکارا عطا فرماتا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس آیت کو سیکھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وأفوض أمري وأفوض أمري إلى الله إلى الله وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد بصير بالعباد وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.